ناظرین آداب، یہ ہے مہناز کیبل نیٹورک، آپ دیکھ رہے ہیں پونچھ ویژن چینل، پونچھ ویژن چینل کے خصوصی پروگرام پونچھ آج میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان محتشم احتشام۔ ڈالتے ہیں پونچھ آج کی اہم سرخیوں پر ایک نظر۔ سرنکوٹ پولیس کو ملی بڑی کامیابی، جنگلات کی زمین سے بڑی مقدار میں اسلحہ برآمد، ایس ایس پی پونچھ نے دی پونچھ آج کو اہم جانکاری۔ مغل شاہراہ پر مسافروں کی سہولت کے لیے کروائے جا رہے ہیں تعمیراتی کام، ضلع ترقیاتی کمشنر نے دورہ کر کے لیا تعمیراتی کاموں کا جائزہ، آفیسران کو دی اہم ہدایات۔ ڈی ایس او پونچھ کیا پونچھ بازار کا دورہ، بازار میں فروخت کی جا رہی اشیاء کا لیا جائزہ۔ تحصیل منڈی میں بھی تحصیلدار منڈی اور ایس ایچ او منڈی نے کیا بازار کا دورہ، اشیاء فردنی کا لیا جائزہ، مناسب نرخوں پر صارفین کو اشیاء فراہم کرنے کی دی ہدایت۔ میونسپل کمیٹی کے چیئرمین کی قیادت میں کونسلروں نے مختلف مساجد اور عیدگاہوں کا کیا دورہ، لیا جائزہ۔ پونچھ کے خالسا چوک میں بجلی کے پول پر لٹک رہی تاروں میں اچانک آگ نمودار، مقامی لوگوں نے ہوشیاری سے کام کرتے ہوئے آگ پر کیا قابو، غلط پارکنگ کی وجہ سے فائر سروس وہاں پہنچنے میں ہوئی تاخیر۔ ایکسین محکمہ بجلی نے پونچھ آج سے کی خصوصی بات، غیر اعلانیہ کٹوتیوں کی وجہ آندھی اور طوفان کو ٹھہرایا۔ ایڈمنسٹریٹر اوقاف اسلامیہ ریاض آتش نے عید الفطر سے قبل کی پریس کانفرنس منعقد، عید الفطر کے اوقات نماز کے حوالے سے دی اہم جانکاری۔ پونچھ کے سیاسی، سماجی اور ادبی حلقوں کے لوگوں نے کی پونچھ آج سے بات، عید الفطر پر تمام لوگوں کو دی مبارکباد۔ چیئرمین سپر 30 کالج آف کمپٹیشن شمیم احمد بانڈے نے عید سے قبل کامسر کا کیا دورہ، مقامی لوگوں سے کی ملاقات۔ عید سے ایک روز قبل پونچھ بازار میں چہل پہل، گاہکوں کو لبانے کے لیے دکانداروں نے اپنی دکانوں کو خوب سجایا۔ گردوارہ یادگار بہادر سنگھ کھڑی دھرمسال میں 1984 میں شہید ہوئے سکھوں کی یاد میں کی گئی تقریب۔ شری شنکرانند آشرم لمبیڑی میں گرو جی کے یوم پیدائش پر ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مندوں نے دی حاضری۔